سے محبت کب؟ جب وہ آ گئی. کسی بھی رشتے سے محبت تب جب وہ رشتہ آپ کے پاس آ گیا, منسلک ہو گیا, وابستہ ہو گیا. بابا جی ابھی آپ مجھ سے محبت کر رہے ہیں, 70 میں کیوں نہیں کی, 75 میں کیوں نہیں کی, 76 میں کیوں نہیں کی؟ بابا جی کہتے ہیں کہ اس لیے کہ تو اس وقت نہیں تھا, تو اس وقت نہیں تھا. توجہ, ہر ایک کو محبت آنے کے بعد ملی, ہر ایک کو محبت آنے کے بعد ملی. حضرت ابو بکر کپڑے کے تاجر ہیں, یمن میں پہنچے, کپڑا خرید لیا. جب کپڑا خرید چکے تو خیال آیا یہاں پہ ایک عالم ہے, ان کے دیدار کو چلتا ہوں. جب وہاں پہنچے, ان کے دیدار کو پہنچے تو دیکھا انتہائی ضعیف ہیں, نحیف ہیں, پلکیں رخساروں پر گری ہوئی, کانوں کی شنوائی کم, آنکھوں کی بینائی کم. جا کے سلام کیا, انہوں نے سلام کا جواب دیا. پوچھا کیا نام ہے؟ عرض کیا عبداللہ. باپ کا کیا نام ہے؟ ابو قحافہ عثمان بن عامر. کہاں سے آئے ہو؟ مکہ سے آیا ہوں. تو انہوں نے کہا سن, تجھے ابو بکر تو نہیں کہتے؟ جی ابو بکر کہتے ہیں. بنو تمیم قبیلے سے ہو؟ جی بنو تمیم قبیلے سے ہو. تیرے سینے پہ ناف کے قریب تل کا نشان ہے؟ جی ہے. تو فرمایا اٹھ مجھے گلے مل. تفسیر عزیزی سے سنا رہا ہوں آپ کو, حضرت شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمہ اللہ نے لکھا, اٹھ مجھے گلے مل. تو ابو بکر فرماتے ہیں میں آپ کے دیدار کو آیا, آپ مجھے ملنے کو بیتاب دکھائی دیتے ہیں, کیا معذرہ ہے؟ تو بزرگ فرماتے ہیں ابو بکر اس وقت میری عمر سینکڑوں سال ہے, میں تورات کا عالم ہوں, انجیل کا عالم ہوں, میں نے اپنی پہلی کتابوں میں پڑھا ہے اللہ کا آخری پیغمبر جس دھرتی پر آئے گا, دھرتی کا نام مکہ ہوگا, نبی کا نام محمد ہوگا, ماں کا نام آمنہ ہوگا, باپ کا نام عبداللہ ہوگا, قریشی خاندان ہوگا, ہاشمی نسب ہوگا, اور جو شخص سب سے پہلے اس پر ایمان لائے گا اس کا نام ابو بکر ہوگا.